قول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الأطيبين الأنجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لا سيما الإمام المبين بقية الله في الأرضين واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر ایک دفعہ مل جل کے صلوات بھیج دیں آپ حضرات اذان محترم حسب سابق التماس ہے کہ سورہ حمد اور سورہ توحید کی تلاوت فرما کے مرحوم و مغفور رمضان علی حسن علی پنجوانی اور مرحوم و مغفور علی رضا جعفر علی پنجوانی اور ان کے خاندان کے تمام مرحومین اور جملہ مومنین و مومنات جو اس دنیا سے اٹھ گئے ان سب کی ارواح کو ایصال فرما دیں ایک دفعہ پھر سے مل جل کے صلوات بھیج دیں آپ حضرات اذان محترم جس سلسلہ گفتگو کا آغاز ہوا تھا اس اخلاق کربلا کے عنوان سے کی جانے والی گفتگو کا آج آخری مرحلہ اور اس سلسلے کی آخری مجلس ہے کہ جس میں چند باتیں مجھے آپ کے سامنے عرض کرنی ہیں وہ باتیں کہ جو ابھی تک میں نے آپ کے سامنے پیش کیا وہ اس دوستی کے معیار کو اور دوستی کے پرکھنے کے طریقے سے متعلق تھی کہ جسے اہل بیت اطہار نے بیان فرمایا ہے آج اس سلسلے کی آخری گفتگو مجھے عرض کرنی ہے کہ انسان کو اپنے دوست کے لیے کس طرح سے رویہ اختیار کرنا چاہیے اور
اس دوست کی دوستی یا میری دوستی کی حد کیا ہے، اس کا بارڈر کیا ہے، کہاں تک مجھے اپنی دوستی کو نبھانا ہے اور کہاں تک اسے میرے ساتھ دوست بن کر رہنا ہے۔ یہ ایک بڑا اہم مرحلہ اور مسئلہ ہوتا ہے کہ انسان کس حد تک اپنے دوست کا ساتھ دے اور کہاں پر اپنے قدموں کو روک لینا ہے، کہاں پر اسے اپنے دوست کا ساتھ نہیں دینا ہے۔ ایک بات تو میں شروع ہی میں واضح کر دوں کہ دوستیوں کی بنیاد، چونکہ ہماری گفتگو کہاں سے شروع ہوئی تھی، آپ کے ذہنوں میں محفوظ ہے کہ سرکار سید الشہداء نے میدان کربلا سے اپنے دوست کو خط لکھا تھا اور اپنے دوست کو بلایا تھا۔ گفتگو وہاں سے شروع ہوئی تھی جو آج اس مرحلے تک پہنچی ہے کہ اگر واقعی طور پر ہمارا دوست ہے تو ہمیں اس کا ساتھ دینا ہے۔ وہاں پر ساری حدیں ٹوٹ جاتی ہیں، کوئی باؤنڈری نہیں ہے، کوئی بارڈر نہیں ہے، کوئی رکاوٹ نہیں ہے، لیکن ایک چیز ہے کہ جس میں ہمیں اپنی دوستیوں پر توجہ دینی ہے۔ ہماری دوستیاں قرآن مجید کی اس آیہ شریفہ کے زیر سایہ ہونی چاہیے، اور اس آیت سے ذرا بھی اگر ڈگمگائے، ذرا بھی اس سے ہٹے تو آپ یقین جانیے صرف دنیا میں ناکامیاب نہیں ہیں، آخرت میں بھی گھاٹے میں ہیں۔ وہ کون سی آیہ شریفہ ہے؟ قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ تعاونوا علی البر والتقوی۔ دیکھو ایک دوسرے کے مددگار، تعاون، ایک دوسرے کے مددگار بن جاؤ۔ کن چیزوں میں؟ دو چیزوں میں، علی البر والتقوی، نیکیوں میں اور خوف پروردگار میں۔ ان دو چیزوں میں ہمارا ساتھ ہمارے دوست کے ساتھ، ہمارے محلے والے کے ساتھ، ہمارے پڑوسی کے ساتھ، ہمارے کمیونٹی ممبر کے ساتھ، ہمارے مسجد میں آنے والے کے ساتھ، ہمارے ٹرسٹی کے ساتھ، سب کے ساتھ ان دو چیزوں میں ہونا چاہیے۔ ایک قدم آگے بڑھا کر کہہ دوں، حتیٰ انہی دو چیزوں میں ہمارا کوآپریشن اپنے والدین کے ساتھ بھی ہونا چاہیے، انہی دو چیزوں میں ہمارا کوآپریشن ہماری اولاد کے ساتھ ہونا چاہیے، انہی دو چیزوں میں ہمارا کوآپریشن ہمارے کزنز کے ساتھ، ہمارے بھائیوں کے ساتھ، ہمارے رشتہ داروں کے ساتھ، ہمارے خاندان والوں کے ساتھ، انہی دو چیزوں میں ہونا چاہیے۔ اور پھر قرآن مجید نے دو چیزوں میں ساتھ نہ دینے کا بھی حکم دے دیا ہے، تعاونوا علی قرآن مجید کے مطابق علی البر والتقوی، یہ دو چیزیں ہیں بر اور تقوی کے جن میں تمہیں ساتھ دینا ہے۔ ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، نہ تو گناہوں میں ایک دوسرے کا ساتھ دو، نہ سرکشی میں ایک دوسرے کا ساتھ دو، دونوں چیزوں میں۔ مثال کے طور کے پر اگر خدا نہ خواستہ ایک جوان ہے کہ جسے ہم نے دیکھا کہ خدا نہ کرتا، خدا نہ کرتا وہ ڈرگز لیتا ہے، خدا نہ کرتا وہ برائیوں کی طرف جا رہا ہے، یا آج کی آپ کے اسلام میں ایم ڈی یوز کر رہا ہے، ہماری کیا ذمہ داری ہے؟ نہ صرف یہ کہ اس کا ساتھ نہیں دینا ہے بلکہ اس برائی سے اس کو روکنا بھی ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ ہم پوری طرح متوجہ نہیں، کبھی کبھی ہم لوگ یہ سوچ کر آنکھیں بند کر لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے اس کے اندر برائی ہے، میرے اندر تو یہ برائی نہیں ہے، لیکن توجہ رہے۔ ایک مثال روایتوں میں وارد ہوئی ہے، اس مثال کو ذرا سا دور حاضر کے زمانے کے مطابق میں آپ کے سامنے عرض کروں، چونکہ آپ لوگ ماشاءاللہ سے بلڈنگز میں رہتے ہیں اور بلڈنگز کی اپنے کچھ شرائط ہوتے ہیں، کچھ خصوصیتیں ہوتی ہیں۔ آپ مثال کے طور کے اوپر 6th فلور کے اوپر قیام پذیر ہیں، زندگی گزار رہے ہیں، اور آپ نے اچانک دھواں اٹھتے ہوئے دیکھا، آپ جو تحقیق کی تو پتہ یہ چلا کہ 2nd فلور پہ آگ لگی ہے۔ آپ بڑے آرام سے اپنی کھڑکی کا پردہ آپ نے کھینچ دیا کہ پردے کی بنا پہ دھواں میرے گھر میں نہ آئے، دروازہ اندر سے لاک کر لیا کہ آگ تو 2nd فلور پہ لگی ہے، مجھ سے کیا مطلب؟ آپ انصاف سے بتائیں،
یہ جو آپ کھڑکی بند کر کے اور دروازہ لاک کر کے اپنے گھر میں اطمینان سے بیٹھے ہیں، یہ اطمینان کتنی دیر باقی رہے گا؟ اگر سیکنڈ فلور پہ آگ لگی ہے تو آپ یقین جانے اس کو چار مالا اوپر چڑھتے ہوئے سکس فلور تک آتے ہوئے شاید ایک گھنٹہ بھی نہیں لگے گا، اور پھر نوبت ہی آئے گی کہ آپ کو مجبوراً اپنے گھر سے نکلنا نہیں، آپ کو نکالا جائے گا. اور اگر آپ اسی موقع کے اوپر جب آپ کو پتا چلا تھا کہ سیکنڈ فلور پہ آگ لگی ہے، آپ اتر کے جاتے، فائر بریگیڈ کو کال کرتے یا خود اپنے گھر سے پانی لے کے جاتے، آگ بجھا دیتے، یقین جانیے وہ گھر سے وہ سیکنڈ فلور پہ آگ رکی رہ جاتی، آپ کے گھر کو نقصان نہ ہوتا. لیکن اگر آپ نے اسے چھوڑ دیا تو نتیجہ یہ ہوگا کہ تھرڈ فلور بھی جلے گا، فورتھ فلور بھی جلے گا، ففتھ بھی جلے گا، اور پھر سکس پر آپ کا گھر بھی جلنے والا ہے. ہم بڑے آرام سے مطمئن ہو کر بیٹھ جاتے ہیں کہ وہ کر رہا ہے، مجھ سے کیا مطلب، وہ کر رہا ہے، لیکن عنقریب اس کے گھر کی برائی ہمارے گھر بھی آنے والی ہے، اس کے گھر کی آگ ہمارے گھر بھی آنے والی ہے. ہم سب کی ذمہ داری ہے ہم خاموش نہ رہیں. برائی کو دیکھ کر خاموش رہنے سے وہ عنقریب برائی گھر کے اندر آ جاتی ہے. قرآن کہہ رہا ہے ولا تعاونوا علی الاثم، گناہ میں، والعدوان، سرکشیوں میں بھی ہرگز ساتھ نہ دینا. ہر روز تو نماز پڑھتے ہیں، کبھی کبھی ہوتا ہے نا، ہر روز تو نماز پڑھنے جاتے ہیں، آج چھوڑو، آج مسجد جا کے نماز، گھر نہیں، گھر پہ بھی نماز نہیں پڑھیں گے، کہ چلو ٹھیک ہے دوستی میں آج یہ بھی کر لیتے ہیں. کبھی یہ کام نہ کیجئے گا، اس لیے کہ انسان کو یہ پتا نہیں ہے کہ اس کی موت کب آنے والی ہے. لہذا کبھی بھی، بہت ساری چیزیں ہیں، میں جلدی جلدی اس لیے مثال دے رہا ہوں تاکہ کسی کی دل آزاری نہ ہو. ایک دوست نے نماز چھوڑی، دوسرے نے بھی نماز چھوڑ دی، ایک دوست نے داڑھی مٹائی، دوسرے نے بھی داڑھی مٹا دی، ایک دوست نے اپنی وائف کو بے پردہ کر دیا، دوسرے دوست نے بھی اپنی وائف کو بے پردہ کر دیا، ایک دوست نے اپنی بچی کو ایسے کالج اسکول میں بھیجا جہاں پہ پردہ نہیں ہے، کہا اس کا ساتھ دینے کے لیے ہم بھی اپنی بچی کو اسی جگہ پر بھیجیں گے، ایک دوست نے خدا نخواستہ شراب پی لی، دوسرے دوست نے بھی شراب پی لی. یہ جو دوستیاں ہیں، اسی کے لیے قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین. میدان محشر میں دوست ایک دوسرے کے دشمن ہو جائیں گے. اللہ اکبر. دنیا میں بڑی گہری دوستی تھی، اس نے نماز چھوڑی تو ہم بھی چھوڑیں گے، اس کی وائف نے حجاب چھوڑا ہے تو میں بھی اپنی وائف سے حجاب چھوڑوا دوں گا، اتنی گہری دوستی تھی. میدان محشر کیا ہوا؟ دیکھ کے وحشت ہو رہی ہے، دیکھ کے خوف ہو رہا ہے، دشمنی ہو گئی. کیوں؟ اس لیے کہ جس چیز کی بنیاد حرام کام پر ہوتی ہے وہ چیز زیادہ دن نہیں چلتی ہے. اور اسی کے بعد قرآن مجید نے کیا کہہ دیا؟ الا المتقین. دوستیاں برقرار رہتی ہیں کب؟ جب دو متقیوں کے درمیان دوستی ہوتی ہے. چونکہ میری آواز میری بہنیں بھی سن رہی ہیں، محترم خواتین بھی سن رہی ہیں، لہٰذا میں یہ جملہ کہہ رہا ہوں. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ حجاب نہ کرنے والی کو دیکھ کر ہم بھی حجاب چھوڑ دیتے ہیں، اور کبھی برعکس بھی ہوتا ہے. اسی بامبے شہر میں اس معزز خاتون کو میں جانتا ہوں کہ جس نے جب کالج میں ٹیچنگ شروع کی ہے تو وہ اس وقت اکیلی خاتون تھی کہ جو بقیہ ٹیچرز کے بیچ میں حجاب کرتی تھی. آج 10-12-15 سال کے بعد عالم یہ ہے کہ صرف مومنین اور شیعہ خواتین جو ٹیچرز ہیں وہی نہیں، بلکہ جو غیر شیعہ ٹیچرز ہیں وہ بھی اس ایک ٹیچر کی بنا پر آج حجاب کر کے کالج اسکول میں آ رہی ہیں. یہ نہ سوچئے کہ میں اکیلے کیا کر سکتا ہوں، یہ ذہن میں فکر نہ آئے ہماری بہنوں کے کہ میں اکیلی کیا کر سکتی ہوں. کبھی کبھی ایک اکیلی سب کی رہنمائی کرتی ہے. اور من سن سنتن حسنہ، جو ایک نیکی کی شروعات کرتا ہے جب تک نیکی جاری رہتی ہے ثواب اسے ملتا رہتا ہے. یقین جانیے آپ، دوستیوں کی بنیاد تقوی پر ہونی چاہیے.
اب آئیے میں نے جس حدیث کے لیے اس ساری گفتگو کو مقدمہ بنایا ہے، شاید ہو سکتا ہے 2-3 منٹ آج میری گفتگو طویل ہو جائے، لیکن بات مجھے مکمل کرنی ہے، لہٰذا یہ مکمل حدیث مجھے آپ کے سامنے عرض کرنی ہے۔ سنیں آپ، ہمارے اور آپ کے چھٹے امام عام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، دیکھیے آج بڑی نازک گفتگو ہے اس اعتبار سے کہ دوستیوں کی باؤنڈری کیا ہے، کہاں تک دوستی نبھانی ہے، اس بات کو مجھے بیان کرنا ہے معصوم کی زبانی، لہذا بڑی نازک گفتگو ہے، توجہ میں چاہوں گا کہ آپ کی میرے ساتھ رہے۔ مولا فرماتے ہیں کہ لا تکون الصداقہ الا بحدودہا، دوستی بغیر باؤنڈری کے نہیں ہو سکتی۔ آپ نے دیکھا ہوگا مسجد میں آپ داخل ہوں تو ایک باؤنڈری ہوتی ہے، چپل آپ کو وہیں اتار کے اندر آنا ہے، نجس ہیں تو وہیں پر آپ کو نجاست کو دور کرنا ہے پھر مسجد میں آنا ہے، امام بارگاہ ہے، یہی صورتحال یہاں بھی ہے۔ اور اسی لیے میں اپنے دوستوں برادران سے کہتا ہوں کہ مجلس عزا میں آؤ تو وضو کر کے آؤ، کیوں؟ اس لیے کہ یہ عبادت ہے۔ ہم لوگ اتنا زیادہ اس کو کامن سمجھنے لگ گئے کہ اس کی عبادت کی عبادیت کو کم کر دیا، ورنہ حقیقت یہ ہے جس جگہ پر اہل بیت اطہار کی توجہ ہو، جس جگہ پر اہل بیت اطہار کی آمد ہو، کیا قرآن مجید کی یہ آیت نہیں ہے کہ اہل بیت اطہار سے اللہ نے نجاستوں کو دور کر دیا ہے؟ یہ آیت ہے یا نہیں ہے؟ تو اگر اہل بیت اطہار کے وجود کی بزم میں آنا ہے تو پھر اس جگہ طہارت کے ساتھ آنا ہوگا یا نجاست کے ساتھ آنا ہوگا؟ ہمیں طہارت کے ساتھ آنا ہے۔ کیا فرمایا؟ حدود کے ساتھ، ایک سرحد کے ساتھ، باؤنڈری کے ساتھ دوستی ہے، تبھی دوستی ہے۔ اور اگر یہ نہیں ہے، وہ مکمل حدیث کے جملے ہیں جو میں نہیں عرض کر رہا ہوں کہ یا تو یہ سب ہوں یا ان میں سے کچھ ہو تبھی دوستی ہے، ورنہ پھر دوستی نہیں ہے۔ مولا یہ حدود کیا ہیں؟ فرماتے ہیں فاولھا، پہلی حد، پہلی سرحد کیا ہے؟ دو پوزیٹیو ہیں، 3 نگیٹیو ہیں۔ پہلی حد یہ ہے کہ ان تکونا سریرتہ وعلانیتہ لک واحدہ، تمہارا دوست اس کا اکیلے رہنا اور اس کا مجمع میں رہنا، یہ دو ورڈز ہیں، سریرتہ یعنی تنہائی میں رہنا، علانیتہ یعنی مجمع میں رہنا، یہ دونوں موقع تمہارے لیے ایک جیسے ہونے چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ تمہارے لیے تمہارے سامنے کچھ ہے، اکیلے میں جا کر کچھ اور ہو جائے۔ جو تنہائی میں ہے وہی تمہارے لیے سامنے بھی ہونا چاہیے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کا مزاج بدل جائے، یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کی روش تبدیل ہو جائے، یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کا انداز چینج، نہیں۔ اگر تمہارا دوست ہے حقیقتاً، میں یہاں پر ایک جملہ جلدی سے عرض کر دوں، بات میرے جوانوں کے ذہنوں تک پہنچ جائے۔ دیکھیے ہمارے تعلقات جو لوگوں سے ہوتے ہیں، پوری توجہ رہے میری اس بات کی طرف، ہمارے جو تعلقات لوگوں سے ہیں، کچھ ایسے لوگ ہیں جو روڈ کے اوپر ہم گزر رہے ہیں، انہوں نے سلام کر لیا، ہم نے جواب دے دیا، یا ہم نے سلام کر لیا، انہوں نے جواب دے لیا، یہ دوست نہیں ہے۔ کچھ ایسے برادران ہیں کہ جن سے تھوڑا سا اور کلوز ہیں، کہ جب کبھی کہیں مل جاتے ہیں تو خیریت بھی پوچھ لیتے ہیں، معلوم بھی کر لیتے ہیں، بھائی تمہارے ڈیڈی آج کل کیسے ہیں، کچھ دن پہلے بیمار تھے، تمہارا بیٹا کیسا ہے، کچھ دن پہلے اس کی طبیعت خراب تھی، کس کلاس میں ہے، کیا پڑھائی کر رہا ہے، یہ بھی کچھ زیادہ اس سے تعلقات ہیں لیکن دوست نہیں ہے۔ اور آگے بڑھ جائیں، کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جو ہم کو اچھے لگتے ہیں، مسجد میں چاہتے ہیں کہ ان کے بغل میں نماز پڑھیں، امام بارگاہ میں چاہتے ہیں کہ ان کے بغل میں بیٹھ کے مجلس سنیں، دسترخوان پہ چاہتے ہیں کہ ان کے بغل میں بیٹھ کے نیاز چکھیں، یہ مزاج ہوتا ہے، یہ بھی دوست نہیں ہے۔ دوست کون ہے؟ دوست وہ ہے کہ جو تمہارا خوشی اور غم دونوں موقعوں پر تمہارے ساتھ کھڑا رہے۔ تو اب یہ جو انسان تمہارے ہر مسئلے میں، تمہاری ہر مشکل میں، تمہارے ہر کام میں آ رہا ہے، اس انسان کی کیا خاصیت ہونی چاہیے؟ اس کا تنہائی میں رہنا اور اس کا مجمع میں رہنا دونوں ایک جیسا تمہارے لیے ہونا چاہیے۔ پیسے والا ہے تو تمہیں پتا ہو
نہیں پیسے والا ہے تو تمہیں خبر ہو، ایسا نہ ہو کہ تمہارے ساتھ جب اٹھ بیٹھ رہا ہے اس نے اپنے اندر کے ضمیر کو بچانے کے لیے کبھی تم سے ذکر نہیں کیا، اس کے گھر میں فاقہ ہو رہا ہو۔ نہیں ہو سکتا، اگر فاقہ ہو رہا ہے تو تمہیں خبر ہونی چاہیے، اور اگر اس کے گھر میں آرام دہ زندگی ہے تب بھی تمہیں معلوم ہونا چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ دوست ہو تم۔ یہ نہیں ہو سکتا۔ بہت سارے اوقات ہوتا ہے ہماری دوستیاں بس اتنی حد تک ہوتی ہیں، خیریت پوچھ لی، کہا نہیں یہ دوستی نہیں ہے۔ بہت زیادہ آگے بڑھے، ہم نے پوچھ لیا کہ بیٹا کس کلاس میں ہے، یہ دوستی نہیں ہے۔ ڈیڈی آج تمہارے ٹھیک ہوئے نہیں ہوئے، یہ دوستی نہیں ہے۔ دوستی کے معنی ہیں تنہائی اور انسان کا مجمع میں رہنا، دونوں ایک جیسا ہو، اس کی مشکل میری مشکل ہو، اس کے آسائش میری آسائش ہونی چاہیے۔ اس کے بعد مولا فرماتے ہیں کہ دوسری حد ہے کہ جس پر ہمیں تھوڑی سی توجہ دینی چاہیے۔ مولا فرماتے ہیں اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ تمہارا دوست قرار پائے۔ کب؟ اللہ یکونا، اس کی خاصیت یہ ہو کہ جس موقع کے اوپر تمہیں مال کی ضرورت ہو کبھی وہ مال کے دینے میں کوتاہی نہ کرے۔ ہرگز یہ نہیں ہونا چاہیے کہ مال اس کے پاس ہو لیکن تمہیں مال کی ضرورت کے مطابق دینے پر تیار نہ ہو۔ ایسا شخص تو سب کچھ ہو سکتا ہے، اپنی حدوں کے اندر نہ رہنے کی بنا پہ تمہارا دوست نہیں ہو سکتا۔ اور اس موقع کے اوپر میرے آقا نے ایک روایت نقل کی ہے، بحار الانوار میں روایت موجود ہے، آپ غور فرمائیں۔ اگر انسان اپنے مال سے کچھ دے دیتا ہے تو ایسا نہیں ہے کہ پھر چلا جاتا ہے، بلکہ جو دے دیا ہے اللہ کی راہ میں وہی باقی رہتا ہے، جو باقی رہ گیا ہے وہ چلا جاتا ہے۔ شاید میرا یہ جملہ آپ کے لیے سخت ہو، آپ سنیں، خود مولا نے روایت نقل کی ہے، بنی اسرائیل کے دو بھائیوں کا تذکرہ کیا ہے، شاید آپ نے یہ واقعہ سنا ہو۔ میں جلدی جلدی عرض کر رہا ہوں اس لیے کہ مجھے آخر تک آپ کو پہنچانا ہے۔ مولا فرماتے ہیں کہ یہ دو بھائی ہیں، جن دو بھائیوں میں سے ایک بھائی کا عالم یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ مختصر سا اس زمانے میں تو انسان کے لیے بہت بڑی تجارت کرنا اتنا آسان کام نہیں ہوتا تھا جیسے آج کے دور میں ہے، لیکن اس زمانے میں اور سختیاں تھیں۔ ان لوگوں کے پاس بس ایک چھوٹی سی زمین تھی کہ جس زمین کو انہوں نے اپنے والد سے ورثے میں پایا تھا، اس زمین پر زراعت کے ذریعے سے، کھیتی کے ذریعے سے اناج پیدا کرتے تھے اور اپنی زندگی گزارتے تھے۔ ایک بھائی نے، یعنی بڑے بھائی نے شادی کر لی تھی، اس کے گھر میں بچے تھے، چھوٹے بھائی نے ابھی چونکہ اتنی رقم ابھی میسر نہیں ہو پائی تھی لہذا عقد نہیں کیا تھا۔ اناج جمع ہو چکا ہے، کھیت میں اناج پیدا ہو چکا ہے، آپ جانتے ہیں کہ یہ گیہوں وغیرہ بالیوں میں ہوتا ہے، ان بالیوں سے ان کو جدا کیا جاتا ہے، اس کے بعد بازار میں بیچ دیا جاتا ہے۔ بالیوں سے جدا کر کے یہ گیہوں رکھا ہوا ہے، اگلے دن اس کو فروخت کرنا ہے، اور ظاہر ہے کہ چونکہ دونوں بھائی نے مشترکہ طور پہ برابر سے اس کھیت میں زحمت کی تھی لہٰذا مال دو حصوں میں بٹ چکا ہے۔ مثلا 10 کلو ان کا ہے، 10 کلو ان کا ہے، یہ جو آپس میں بٹ جانے کے بعد مال رکھا ہے، اب یہ طے ہوا کہ یہ مال کل بکنے والا ہے، آج اگر اس کو ایسا ہی چھوڑ کے کھیت میں چلے جائیں گے تو کل تو صبح کچھ بھی نہیں ملے گا، اس لیے کہ پھر حیوانات آ کے اس کو کھا جائیں گے، نقصان پہنچائیں گے، لہٰذا دونوں میں سے کوئی ایک اس کی حفاظت کرے۔ دونوں نے وقت بھی ڈیوائیڈ کر لیا، سورج ڈوبنے سے لے کے نصف شب تک، آدھی رات تک، ایک بھائی یعنی بڑا بھائی کہ جو بال بچوں والا ہے وہ اس گیہوں کی حفاظت کرے گا، اور آدھی رات گزرنے سے لے کے صبح تک جب تک وہ خریدار نہ آ جائیں، وہ دوسرا بھائی کہ جس کے پاس بال بچے نہیں ہیں، ابھی مثلا کنوارا ہے، بیچلر ہے، وہ حفاظت کرے گا۔ یہ دونوں بھائی اپنے اپنے وقت پر حفاظت کر چکے ہیں۔ صبح میں جس موقع پر اناج بیچا گیا، جو رقم ملنی تھی اس رقم کے 3 برابر رقم آئی، بڑا تعجب ہوا۔ اچھا یہ تو انسان کو فوراً پتہ چل جاتا ہے، جس مال کو مثال کے طور کے اوپر مارکیٹ میں 10,000 میں بکنا ہے، وہ مال اگر 30,000 میں بک جائے تو فوراً ایک انسان کے ذہن میں سوال تو آئے گا، یہ ہوا کیا، آخر کہاں سے ہوا؟ چھوٹے بھائی سے بڑے بھائی نے کہا
کہ بھائی یہ کیا ہوا کیا, کیسے ہو گیا یہ مال؟ تو بقیہ بغل کے کھیت والے نے بیچا ہے اس کو اتنا ملا, اس کے بغل والے نے بیچا ہے اس کو اتنا ملا, یہ ہم کو اتنا کیسے مل گیا؟ چھوٹے بھائی نے کہا بھائی مجھے تو پتا نہیں ہے, لیکن ہاں ایک بات ضرور ہے, شاید ممکن ہے کہ یہ برکت ہماری نیت کی وجہ سے ہوئی ہو. پوچھا بھائی نیت کیا تھی تمہاری؟ اب امام بیان فرما رہے ہیں. چھوٹے بھائی نے کہا کہ دیکھو جس موقع کے اوپر میرا وقت آیا. اچھا چھوٹے بھائی کا وقت کب آیا تھا, سیکنڈ ہاف یا فرسٹ ہاف میں؟ سیکنڈ ہاف میں, ٹھیک, یاد ہے نا, ہمارے ساتھ ہے نا, سیکنڈ ہاف میں وقت آیا تھا. چھوٹا بھائی کہتا ہے کہ جب میرا وقت آیا تو میں نے یہ سوچا کہ میرے پاس تو نہ بیوی ہے نہ بچے ہیں, یہ میں اتنا گیہوں لے کے اس پیسے سے کیا کروں گا, میں نے اپنے حصے کے گیہوں میں سے آدھا نکال کر تمہارے حصے میں بڑھا دیا تھا, یہ سوچ کر کہ تمہارے پاس بیوی ہے تمہارے پاس بچے ہیں تمہیں زیادہ ضرورت ہے لہٰذا تمہیں دے دیا جائے. بڑے بھائی نے بڑے تعجب سے پوچھا, دیکھا کہ اچھا تم نے یہ کام کیا تھا؟ کہا میں نے یہ کام کیا تھا. بڑے بھائی نے کہا یہی کام تو میں نے بھی کیا تھا, میں جب اپنے وقت پر آیا تھا تو میں نے دیکھا دونوں مال برابر سے رکھے ہوئے ہیں, میں نے یہ سوچا کہ اللہ نے مجھے مال دیا تھا اس بنا پہ میں نے عقد کر لیا شادی کر لیا, میرے گھر میں بیوی بچے موجود ہیں, میرے چھوٹے بھائی کے پاس تو پیسہ نہیں ہے کہ وہ شادی کر سکے اپنا گھر بسا سکے, لہٰذا میں نے اپنے مال میں سے آدھا نکال کر تمہارے مال میں بڑھا دیا تھا تاکہ تمہاری زندگی بہتر طریقے سے گزر سکے. اب ذرا حساب آپ جوڑ لیجئے, اگر بڑے بھائی نے اپنے میں سے آدھا چھوٹے بھائی کو دے دیا تھا اور چھوٹے بھائی نے اپنے میں سے آدھا نکال کے بڑے بھائی کو دے دیا, تو اب دونوں کا پھر برابر ہو گیا نہیں ہوا؟ اب جب دونوں کا برابر ہو گیا تو اب یہ اللہ کا انصاف ہے کہ جب تم ایک دوسرے کے لیے اپنی نیتوں کو اتنا اچھا کر رہے ہو تو پروردگار تمہارے مال میں اتنی برکت دے دیتا ہے. کبھی کبھی ہم بھی سوچتے ہیں کہ ہمارے مال میں اتنی برکت کہاں سے آ گئی ہے, یہ برکت نہیں ہوتی ہے صرف اس وجہ کہ ہماری نیتیں صاف ہو گئی ہیں. ایک دفعہ مل جل کے صلوات بھیج دیں آپ حضرات. اپنی نیتوں کو بہترین بنا لیجئے, اپنے بھائی کے لیے, اپنے دوست کے لیے, اپنے ساتھی کے لیے, پروردگار مال میں برکت عطا فرماتا ہے. میں اگر آپ کو یاد ہو شاید گزشتہ سے پہلے آپ کی خدمت میں یہ بات عرض کر چکا ہوں کہ بہت سارے اوقات ہمارے, مجھے یاد آ رہا ہے بظاہر سیدہ عالمیان سے متعلق شہادت کی مجلسوں میں یہ بات میں نے عرض کی تھی کہ بہت سارے اوقات ہماری خود کی جو پرسنل پرابلمز ہیں, جو میری مشکلات ہیں, ان کا ایک بہت بڑا ریزن کیا ہے, ہمارا دوسروں کے حقوق کی رعایت نہ کرنا. ہم تلاش کہاں کرتے ہیں, رزق بڑھ جائے دعاؤں کے ذریعے, رزق بڑھ جائے نمازوں کے ذریعے, رزق بڑھ جائے صدقے کے ذریعے, رزق بڑھ جائے مثلا قرآن پڑھنے کے ذریعے. رکا ہوا کہاں پر رزق ہے؟ دوسروں کا حق ادا نہ کرنے کی بنا پر. اگر چاہتے ہیں کہ برکتیں پیدا ہو جائیں تو نہ صرف یہ کہ دوسروں کا حق ادا کریں بلکہ دوسروں کو حق سے زیادہ عطا کریں. اور اسی لیے اسلام بار بار صدقے کے لیے کہہ رہا ہے, بار بار چیریٹی کے لیے کہہ رہا ہے کہ جتنا تم صدقات دیتے جاؤ گے تمہاری مشکلات بھی حل ہوتی جائیں گی, رزق میں برکت بھی آتی جائے گی. مولا اور کیا حد ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم پہچان سکتے ہیں اور ہم یہ دوستیوں کو برقرار رکھ سکتے ہیں. مولا فرماتے ہیں تیسری ذمہ داری اور تیسری حد یہ ہے کہ جب تم کسی کو دوست بنا رہے ہو تو اَن يَكُونَ شَيْنُكَ شَيْنَهُ وَزَيْنُكَ زَيْنَهُ, تمہاری عزت اس کی عزت ہونی چاہیے اور تمہاری ذلت اس کی ذلت ہونی چاہیے. بڑا اہم مرحلہ ہے, انسان کو یہ معیار رکھنا چاہیے. دوستی کے معنی یہی ہیں, میری عزت اس کی عزت ہے اور اس کی عزت میری عزت ہے. معمولاً یہ نہیں ہو پاتا, بڑا سخت ہوتا ہے. میری جب تعریف ہوتی ہے بڑا اچھا لگتا ہے
اور جب میرے دوست کی تعریف ہوتی ہے کہ نہیں اس کی تعریف نہیں، اور اگر اس کی برائی ہونے لگ جائے تو بڑا اچھا لگتا ہے. جبکہ ہونا کیا چاہیے، جتنی خوشی اپنی تعریف پر ہوتی ہے اتنی ہی خوشی دوست کی تعریف کے اوپر بھی ہونی چاہیے. اصل اعتبار یہی ہے، سنیں گے آپ، یہی مدینہ طیبہ ہے اور حضور ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ. آپ گلی سے گزر رہے ہیں، ایک یہودی ایک اونٹ لیے بھی گزر رہا ہے. اب جو اس نے دیکھا کہ مسلمانوں کے پیغمبر آ رہے ہیں، اس نے وہیں پر آواز دینی شروع کر دی کہ یہ اونٹ ہے، بڑا پیارا ہے، جوان ہے، بڑی خدمت کرتا ہے، آپ اس کو خرید لیجئے. کہا نہیں بھی مجھے ضرورت نہیں ہے. کہا نہیں آپ خرید لیجئے، اس لیے کہ رقم کی مجھے ضرورت ہے. پوچھا اچھا بتاؤ کتنے میں فروخت کرو گے، اس نے رقم بتائی. حضور اکرم نے اپنی جیب مبارک سے رقم نکالی اور اس کو دے دیا، اور جب رقم دی تو اب اونٹ کی مہار کو ہاتھ میں لیا اور اب چاہتے ہیں کہ آگے بڑھیں. اچانک اس یہودی نے، یہ یہودی ہمیشہ کے بدماش ہیں، یہ جو شرارتیں آج کر رہے ہیں یہ بڑی پرانی ہیں ان کی، اس یہودی نے اسی وقت شور مچانا شروع کر دیا کہ دیکھو یہ اونٹ لیے جا رہے ہیں، رقم نہیں دے رہے ہیں. اچھا اب مجمع تو مسلمانوں کا ہے، پورا مدینہ مسلمانوں سے چھلک رہا ہے، مسلمان بھی اپنے اپنے گھروں سے نکل کے آگے بڑی حیرت سے بڑے تعجب کے ساتھ مسلمان اپنے رسول کو دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے رقم نہیں دی اور اونٹ لے آ رہے ہیں. بتائیے ذرا اس زمانے کا مسلمان کتنا نادان ہے. اور اب یہاں پر نام ہیں جو شاید ممبر کا تقاضا نہیں ہے کہ ان شرینوں کا نام ممبر سے لیا جائے، وہ بھی آ گئے، یا رسول اللہ آپ نے رقم نہیں دی. حضور اکرم نے کہا کہ میں نے رقم دی ہے. وہ صاحب فرماتے ہیں جو بہت زیادہ سچے سمجھے جاتے ہیں، اب تو آپ سمجھ گئے، وہ فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ آپ کے پاس گواہ ہے کہ آپ نے رقم دی ہے. دیکھیے جو عزت ان کی ہے وہ عزت ہماری ہونی چاہیے. یہ بدماش صرف سیدہ سے اس نے گواہ نہیں مانگا ہے، رسول اللہ سے بھی گواہ مانگ رہا ہے. ہے گواہ آپ کے پاس؟ حضور اکرم خاموش، اس لیے کہ جب رقم دی ہے تو بظاہر اس وقت کوئی ہے ہی نہیں، اب تو آپ کے حق میں فیصلہ نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ آپ کے پاس گواہ نہیں ہے. اسلامی قانون کے مطابق مال اس کا ہے یہ تو پتا ہے، لیکن آپ نے رقم دی ہے، گواہ نہیں ہے. دوسرے صاحب آئے، انہوں نے بھی یہی استدلال کیا اور کہا آپ کے پاس گواہ نہیں ہے لہٰذا ہم فیصلہ نہیں کریں گے. اتنے میں تاریخ کہتی ہے کہ سرکار امیر المؤمنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام آپ تشریف لائے، اور جیسے ہی آپ نے دیکھا کہ یہ عجیب ماحول اور منظر ہے، یہودی سے پوچھا کیا ہوا؟ کہا دیکھو تمہارے رسول نے مجھ سے اونٹ لے لیا، مجھے رقم نہیں دی. گھومے امیر المؤمنین، یا رسول اللہ کیا یہ اپنے قول میں سچا ہے؟ فرمایا رسالت ماں آپ نے کہ نہیں، میں نے اس کو پہلے رقم دی ہے، اس کے بعد اس سے اونٹ لیا ہے. بس یہ جملہ سننا تھا، امیر المؤمنین نے اپنی تلوار نکالی اور اس یہودی کی گردن اڑا دی. اچھا عجیب ماحول ہے، دیکھیں یہ روایت کی لفظیں ہیں، آپ تعجب کریں گے. جو ابھی تک رسول اللہ سے گواہی مانگ رہے تھے، انہوں نے امیر المؤمنین کو بڑے تعجب کے ساتھ دیکھا اور بڑے افسوس کے ساتھ کہ آپ نے یہودی کو مار ڈالا. آپ انصاف سے بتائیں، کسی کے مرنے پر دکھ کب ہوتا ہے؟ کب ہوتا ہے دکھ؟ بہت سی باتیں ممبر سے نہیں کہی جاتی، آپ تو سمجھتے ہیں. کب دکھ ہوتا ہے؟ جب کوئی قلبی لگاؤ ہوتا ہے، ہے یا نہیں؟ رسالت ماب کی عزت بچ رہی ہے، اس پر خوشی نہیں ہے، یہودی کے مر جانے پہ غم ہو رہا ہے. اب یہیں سے سمجھ لیے کہ دل کہاں جڑا ہوا ہے. صلوات بھیج دے محمد والے محمد. دل کس سے جڑا ہوا ہے آپ نے دیکھ لیا، یہودی کے مرنے پر امیر المؤمنین پہ اعتراض، آپ نے قتل کر دیا. مولانا نے فرمایا صحیح قتل کیا. اب یہاں پر دیکھیے
ان یکونا شینک شینہ و زینک زینہ, جو روایت بھی ہے یہاں پہ وہ لفظ سمجھ میں آتا ہے. امیر المؤمنین فرماتے ہیں کہ رسول پروردگار سے گواہی کا مانگنا ان کی رسالت پر شک کرنے کے برابر ہے. بہرحال ہم یہ تو مان لیتے ہیں کہ وہ آج تک اسلام لائے تھے, لیکن اس روایت اور امیر المؤمنین کے اس جملے کے بعد اب انہیں یہ ثابت کرنا ہوگا کہ جب وہاں سے ہٹے ہیں تو رسول اللہ پر دوبارہ ایمان لے کر آئے ہیں, اس لیے کہ اسلام چلا گیا. رسالت ماب کی رسالت پر شک کرنے سے انسان کا اسلام چلا جاتا ہے. ان یکونا شینک شینہ و زینک زینہ, ضروری ہے کہ صداقت اور دوستی وہاں پر ہو جہاں پر اس کی عزت تمہاری عزت, تمہاری عزت اس کی عزت بن جائے, تب جا کر انسان صحیح اور حقیقی دوست کہلاتا ہے. مولا یہ تو تین ہو گئیں, اس کے علاوہ دو اور کون ہیں؟ مولا فرماتے ہیں کہ کبھی ایسا نہ ہو اللہ تغیرہ ولایتہ ومالہ, کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کا مزاج حکومت پا لینے کے بعد یا مال مل جانے کے بعد بدل جائے, جو اکثر ہوتا ہے. دوستیاں کب تک رہتی ہیں؟ جب تک انسان کو کرسی نہ ملے, جب تک انسان کے پاس حکومت نہ آ جائے. اور ادھر حکومت آئی اور پھر نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کا مزاج بدلنے لگتا ہے. میں اسی لیے اکثر کہتا ہوں کہ ہم لوگوں کو اپنے اپنے مزاج کو ٹٹولنا چاہیے, خود کو بھی آزمانا چاہیے. دیکھیے ہمارا ایک مزاج یہ ہے, ہم سب کا, ہم اپنے بارے میں بہت مطمئن ہیں, شک کی نظر اٹھتی ہے تو دوسروں کی طرف, جبکہ ہونا کیا چاہیے, کبھی اپنے بارے میں بھی تو ہم سوچیں ہم کیسے ہیں. کبھی اپنے بارے میں بھی ہم نے سوچا کیا؟ ہم نے خود کو آزمایا؟ اگر زر و جواہر آ جائے, اگر مال ہمارے پاس آ جائے, اگر دولت ہمارے پاس آ جائے, کیا ہمارا مزاج بدلے گا یا نہیں بدلے گا؟ دیکھیے بڑے ہی صاف لفظوں میں کہہ رہا ہوں, بہت سے ایسے افراد ہیں کہ جو ظاہر نہ کریں لیکن پھر بھی مال و دولت ان کے عقیدے کو بدل دیتے ہیں. بہت سارے واقعات, بہت سارے ایسے واقعات ہیں کہ انسان کا مزاج حکومت ملنے کے بعد یا مال ملنے کے بعد بدل گیا ہے. یہ عمر بن عبد العزیز کا نام آپ نے سنا ہوگا, میں چونکہ تفصیلی واقعہ زیادہ آپ کے سامنے نہیں عرض کرنا چاہ رہا ہوں, جس موقع کے اوپر خلافت اس کے پاس آئی ہے, یہی عمر بن عبد العزیز ممبر پہ مسجد میں بیٹھا ہوا قرآن پڑھ رہا تھا, پورا مجمع پیچھے آ کے بیٹھ گیا ہے اور عمر بن عبد العزیز سے کہتا ہے, یہ بنی امیہ کا خلیفہ ہے کہ جو یزید کے بعد یہ برسر اقتدار آیا ہے, ساری پبلک کہہ رہی ہے کہ مجھے اب تمہارے ہاتھ پر بیعت کرنی ہے, تمہیں خلیفہ بنانا ہے. اس کو تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا, بالکل غریب ایک خاندان کا لڑکا, اس کو کہاں سے تعجب ہو رہا کہ مجھ کو کیوں حاکم بنا رہے ہیں؟ کیا تم لوگ سب سچ بول رہے ہو؟ اچھا قرآن کھلا ہے سامنے, سچ بول رہے ہو؟ کہاں. اس نے اسی وقت قرآن کو بند کیا اور جملہ کہتا ہے کہ ہذا فراقم بینی و بینک, اب میں حکومت کرنے جا رہا ہوں, آج کے بعد قرآن اب تمہارا اور میرا کوئی ساتھ نہیں ہے. یعنی اس کے کیا معنی ہے؟ حکومت جب ظالم کے ہاتھ میں آتی ہے تو دین اور قرآن چھوٹ جاتا ہے. اسی لیے فرمایا کہ کبھی مال اور حکومت تمہارے مزاج کو بدل نہ دے, کہیں ایسا نہ ہو کہ تم دینداری کو کم کر دو یا چھوڑ دو. میں ایک واقعہ عرض کر دوں جلدی سے, اس لیے کہ آج میرے پاس وقت کم ہے, زیادہ باتیں عرض کرنی ہیں, وقت پر بات کو بھی مکمل کر دینا ہے. یقیناً آپ نے شیخ اعظم انصاری علیہ رحمت والرضوان کا نام سنا ہوگا, بڑے جلیل القدر عالم دین گزرے ہیں, اور آپ کی لکھی ہوئی کتابوں کا عالم یہ ہے کہ ان کتابوں کو پڑھ کر انسان مجتہد بنتا ہے. بغیر شیخ اعظم انصاری کی لکھی ہوئی کتاب کو پڑھے ہوئے کوئی مجتہد نہیں بن سکتا, کوئی فقیہ نہیں بن سکتا.
شیخ اعظم انصاری جس زمانے میں نجف اشرف میں ابھی بھی امیر المؤمنین کے حرم مطہر میں آپ دفن ہیں, اور جب اصل دروازے سے آپ جو باب القبلہ کہلاتا ہے آپ داخل ہوں تو بائیں طرف آپ کی قبر ہے, ضرور جانا چاہیے انسان کو, بڑی خدمتیں ہیں شیخ اعظم انصاری کی. شیخ اعظم انصاری جس زمانے میں اس نجف اشرف میں مجتہد ہیں اور اجتہاد اپنے عروج پر ہے, آپ واقف ہیں, میں عرض کر چکا ہوں بظاہر یہاں یا کسی اور ممبر پہ کہ شیخ اعظم انصاری ان خوش نصیب فقہا اور مجتہدین میں سے ہیں کہ جن کے لیے آخری امام نے لفظ مجتہد استعمال کیا ہے. توجہ فرما رہے میں کیا عرض کرنا چاہ رہا ہوں. آج بہت سے نادان یہی اعتراض کرتے ہیں کہ اجتہاد تو ہمارے وہاں ہے ہی نہیں, مجتہد لفظ تو ہمارے وہاں ہوتا ہی نہیں ہے. دیکھیے نہ پڑھنا یہ بہت بڑی بیماری ہے, کتابیں نہ پڑھنے کی بنا پر انسان کے ذہن میں اعتراضات پیدا ہوتے ہیں, لیکن اعتراض کرنے سے پہلے انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ مسئلے کو حل کرا لے. خود آخری امام نے انت مجتہد کہا ہے کہ تم واقعاً مجتہد ہو, یہ آخری امام نے شیخ اعظم انصاری سے کہا تھا, بہت بڑی بات ہے. بہرحال میں اس واقعے کو نہیں عرض کرنا چاہ رہا ہوں جس موقع کے اوپر شیخ اعظم انصاری اسی نجف اشرف میں ہیں, انتقال ہوا ان سے پہلے کے مرجع کا. سارے نجف میں تلاش کیا جا رہا ہے کہ شیخ اعظم انصاری کہاں ہیں. گھر پہنچا مجمع, گھر پہ نہیں ہیں. جہاں درس کہتے تھے وہاں پہنچا مجمع, مسجد میں وہاں بھی نہیں ہیں. لوگوں نے بتایا کہ اس وقت امیر المؤمنین کے حرم میں زری کو پکڑے ہوئے کھڑے ہیں. جلدی سے وہ مجمع دوڑتا ہوا آیا, تیزی کے ساتھ شیخ اعظم انصاری کے پاس آنے کے بعد کہتا ہے کہ آپ کے پاس ہم آئے ہیں, آپ بتائیے کہ اس وقت زری پکڑ کر امیر المؤمنین سے آپ کیا فرما رہے تھے. حکومت کس کو پسند نہیں ہے آپ بتائیے, کس کو پسند نہیں ہے. شیخ اعظم انصاری امیر المؤمنین کی زری کو تھامے ہوئے یہ جملہ کہہ رہے تھے کہ مولا فلاں مجتہد کا انتقال ہو گیا ہے, آپ سے بس اتنی التماس ہے کہ مجھے اس مجتہد, اگر ٹھیک ہے لوگ مان رہے ہوں ایک الگ بات ہے, لیکن مجھے مرجعیت سے بچا لیجئے گا, مجھے اتنی بڑی ذمہ داری قبول نہ کرنی پڑے, لہذا مولا میری مدد کیجئے گا. یہ دعا کر رہے تھے. شیخ اعظم انصاری سے کہا گیا کہ آپ سے زیادہ پڑھا لکھا کوئی نہیں ہے, اس لیے کہ آپ کی کتابیں انسان کو مجتہد بناتی ہیں, آپ اس وقت ہم سب کے مرجع تقلید ہیں. اب دیکھیے انسان کا انکسار یہ ہے, انسان حکومت اور دو دولت مل جانے کے باوجود اپنے دوست اور ساتھی کو فراموش نہ کرے. شیخ اعظم انصاری کہتے ہیں کہ نہیں میں سب سے زیادہ پڑھا لکھا نہیں ہوں, پھر کون ہے؟ کا ایک سعید العلماء مازندرانی, یہ بہت بڑے عالم گزرے ہیں, اور اتفاق یہ ہے کہ اسی واقعے نے سعید العلماء مازندرانی کے نام کو آج تک باقی رکھا ہے. مازندران میں سعید العلماء موجود ہیں, وہ سب سے زیادہ پڑھے لکھے ہیں. کیوں؟ کا اس لیے کہ جس زمانے میں ہم لوگ طالب علم تھے, ساتھ میں رہتے تھے, ساتھ میں پڑھتے تھے, ساتھ میں مباحثہ کرتے تھے, ساتھ میں مطالعہ کرتے تھے, لیکن ان کے نظریات مجھ سے زیادہ اسٹرانگ ہوتے تھے, زیادہ قوی ہوتے تھے, لہذا جاؤ ان سے جا کر کہو کہ وہ مرجعیت کو قبول کریں. کوئی ہے جو اتنی بڑی ذمہ داری کو لینے سے انکار کر دے؟ اچھا آپ سنیے, آپ شیخ اعظم انصاری نے بھی خط لکھا اور سارے نجف کے مومنین نے بھی لکھا, علماء نے بھی لکھا, اور آیا وہ خط جس موقع کے اوپر مازندران پہنچا سعید العلماء کے پاس. سعید العلماء نے اس خط کو دیکھا اور اس کے بعد جواب میں لکھا شیخ اعظم انصاری کو کہ اے شیخ, اگر یہی بات ہے کہ اس زمانے میں میں زیادہ تم سے پڑھا لکھا سمجھا جاتا تھا, اسٹرانگ تھا, تو آج میں اعلان کر رہا ہوں کہ میرے مرجع بھی آپ ہیں. کیوں؟ سنیں گے آپ. اس لیے کہ میں ٹھیک ہے اس زمانے میں پڑھ لکھ لیتا تھا, میں ٹھیک ہے میرے ریویوز میرے نظریات زیادہ اسٹرانگ تھے تمہاری نظر میں, لیکن میں اپنی تعلیم کو مکمل کر لینے کے بعد مازندران واپس آ گیا, میں یہاں پر تبلیغ میں مصروف ہو گیا, اور آپ وہیں نجف میں رہ گئے,
اسٹوڈنٹس کو پڑھاتے رہے، نتیجے میں میرا علم رک گیا تھا، آپ کا علم جاری رہا، آج آپ سب سے زیادہ پڑھے لکھے ہیں، میں آپ کی تقلید کروں گا۔ یہ ہے اصل انسان کا مزاج۔ اگر واقعی طور پہ انسان اہل بیت اطہار کے در سے علم لیتا ہے تو دینار آ جانے کے باوجود، درہم مل جانے کے باوجود، حکومت مل جانے کے باوجود انسان کا مزاج نہیں بدلنا چاہیے۔ یہ چوتھی خاصیت اور آخری خاصیت۔ مولا فرماتے ہیں کہ انسان کی ذمہ داری ہے کہ جب دوستی کر رہا ہے تو اس آخری صفت کو اپنے اندر ضرور اختیار کرے۔ کیا فرمایا؟ وَالْخَامِسَةَ وَهِيَا تَجْمَعْ هَذِهِ الْخِصَالِ، یہ پانچویں وہ خاصیت ہے جو بقیہ چاروں کو اپنے اندر چھپائے ہوئے ہے۔ اب بقیہ چاروں کو اپنے اندر سموئے ہوئے ہے، مولا وہ پانچویں کیا ہے؟ فرماتے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ مشکلات میں گھر جانے کے بعد وہ دوست تمہارا ساتھ چھوڑ دے۔ اگر وہ مشکلات میں تمہارا ساتھ چھوڑ رہا ہے تو یقین جانو وہ سب ہو سکتا ہے، تمہارا دوست نہیں ہو سکتا۔ اور اس دوست کو میں عربی زبان میں کہہ دوں، اگر مشکلات میں گھر جانے کے بعد وہ تمہیں چھوڑ کر چلا جائے، وہ سب ہو سکتا ہے، صحابی نہیں ہو سکتا۔ مولا نے فرمایا ہے ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ تمہارا دوست ہو اور تمہیں مشکلات میں گھرا ہوا دیکھ کے چلا جائے۔ اب آپ انصاف سے بتائیں، جو رسالت ماب کو تنہا چھوڑ کر چلے گئے، امت جھک جھک کے صحابی کہہ کے سلام کر رہی ہے، لیکن روایتوں کے مطابق ہے کیا وہ صحابی؟ ہو ہی نہیں سکتا۔ کہاں تو عالم یہ ہے کہ رسالت ماب کے پسینے کے قطرے پر خون بہائیں گے، اور ایک اس خبر پہ کہ رسالت ماب شہید کر دیے گئے، قوم چھوڑ کر بھاگ رہی ہے۔ لیکن کمال ہے، ہمارا کروڑوں سلام ہو اس عظیم ذات کو کہ جو رسالت ماب کے پہلو میں موجود، امت بھاگ رہی ہے، علی دفاع کر رہی ہیں۔ اصل ساتھی وہ ہے، اصل صحابی وہ ہے، با وفا وہ ہے کہ جو رسالت ماب کی طرف سے دفاع کر رہا ہے۔ اور اسی لیے امیر المؤمنین سے زیادہ رسالت ماب سے عشق رکھنے والا، امیر المؤمنین سے زیادہ رسالت ماب کے لیے خود کو نثار کرنے والا کوئی اور کائنات میں نہیں ہے۔ میں یہ پانچوں باتیں مکمل کر لینے کے بعد چند باتیں اور چاہتا تھا کہ آپ کے سامنے عرض کروں، لیکن چونکہ اب میرے پاس وقت نہیں بچا ہے، لہٰذا میں اس واقعے کی طرف آپ کو لے کے آنا چاہتا ہوں کہ جو مصائب سے پہلے میں آج آپ کے سامنے اس لیے پیش کر رہا ہوں تاکہ ہم سب متوجہ ہو جائیں کہ یہ گھرانہ وہ عظیم گھرانہ ہے جس گھرانے کی ساری فردیں اپنی اپنی ذات میں آفتاب ہیں۔ جس موقع کے اوپر ایک شخصیت ہیں کہ جنہوں نے سرکار سید الشہداء کی طرف سے دفاع کرتے ہوئے یہ جملہ فرمایا تھا کہ کل قریش نے چاہا تھا کہ رسول اللہ کو قتل کریں، لیکن جب تک علی زندہ رہے تب تک یہ ہمت نہ ہوئی کہ رسول اللہ کو زخم تک پہنچا سکے۔ اور پھر یہ جملہ فرمایا کہ آج جب تک عباس زندہ ہے، حسین کے جسم اثر پہ زخم نہیں آ سکتا۔ کس نے فرمایا تھا؟ اس با وفا امیر المؤمنین کے بیٹے نے یہ جملہ فرمایا تھا کہ جن کے لیے خود امیر المؤمنین نے دعا فرمائی تھی۔ میں واقعی عرض کروں آپ کی خدمت میں، نادر شاہ درانی کا نام آپ نے سنا ہوگا۔ یہ واقعہ ایک خاص وجہ سے میں نہیں نقل کرتا تھا پڑھ لینے کے باوجود، لیکن جب اخیراً میں نے کئی کتابوں میں یہ واقعہ دیکھا تو اب یہ واقعہ میں بڑے اطمینان سے عرض کر رہا ہوں۔ میں اس واقعے کو معمولاً نہیں نقل کرتا تھا، لیکن آپ سنیں، حقیقت یہ ہے کہ جس کو اللہ معرفت دے دے۔ یہ نادر شاہ درانی وہ شخص ہے کہ جو ظاہر ہے کہ اس زمانے میں
ایران کی حکومت اس کے پاس ہے، لیکن بہت زیادہ شیعیت سے اس کا تعلق نہیں تھا، صوفی مزاج تھا۔ اہل بیت اطہار کو تو یہ لوگ پسند کرتی ہیں صوفی، لیکن وہ درجہ اور رتبہ جو اللہ نے اہل بیت اطہار کو عطا فرمایا ہے اس کے یہ قائل نہیں ہیں۔ آپ جانتے ہیں یہ لوگ امامت باطنی کے قائل ہیں، امامت ظاہری کے قائل نہیں ہیں، جبکہ امامت ظاہری اور باطنی ایک ہے، دو الگ الگ نہیں ہو سکتی، وہ ایک مستقل بحث ہے۔ یہ نادر شاہ درانی کا ایک وزیر تھا مہدی نام کا، اس نے ایک بار یہ بتایا کہ میں چاہتا ہوں کہ عتبات عالیات جو سرزمین عراق پر ہیں وہاں کی زیارت کے لیے جاؤں۔ نادر شاہ نے پوچھا کہ وہاں کیوں جا رہے ہو؟ کہا اس لیے کہ وہاں کے اوپر امیر المؤمنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام مولا کی قبر مبارک ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ مولا کی قبر پر جاؤں۔ پوچھا وہ کون ہیں؟ اچھا جانتا تو ہے لیکن چاہتا ہے کہ مزید معرفت پیدا ہو۔ کہا کائنات کی واحد شخصیت کہ جن کی بارگاہ میں نہ تو شراب لائی جا سکتی ہے، نہ جن کی بارگاہ میں کتا آ سکتا ہے، یہ دونوں چیزیں ہیں۔ نادر، اچھا ظاہر ہے کہ یہ حکمراں مزاج ہوتا ہے، اس نے کہا کہ اگر ایسی بات ہے تو میں بھی آزماؤں گا، اور اگر یہ بات ریئلٹی رکھتی ہے تو میں بھی ایکسیپٹ کروں گا کہ وہ امیر ہیں، واقعی امیر ہیں۔ کچھ دنوں کے بعد اس نے بھی اپنے سفر کو طے کیا، اور مہدی کے ساتھ ہی جو وزیر تھا اس کے ساتھ یہ سرزمین عراق پر آیا، اور پہلے سے اس نے تیاری کر رکھی تھی، ایک مٹکے میں شراب کو اوپر رکھ کے اوپر سے اس کا منہ بند کر دیا گیا تھا کہ جسے کوئی کھول نہ سکے۔ اس طرح سے اس کو اس نے سرکاری طور کے اوپر اس کے اوپر مہر لگا دی تھی کہ کوئی کھول کے اس میں کوئی کمی بیشی نہ کر سکے۔ کہ جس موقع کے اوپر میں حرم جا رہا ہوں گا اس کو میرے ساتھ لے کے آنا۔ آپ کو تعجب ہوگا، جس موقع کے اوپر یہ نجف اشرف میں داخل ہوا اور یہ سیدھا مولا کے حرم کی طرف جا رہا تھا، اس نے کہا اس مٹکے کو لایا جائے۔ آپ سنیں گے، جس موقع کے اوپر وہ مہر بند مٹکے کو کھولا گیا، اس سے نکلنے والی اسمیل سے پتا چل گیا کہ اس میں شراب نہیں ہے۔ بڑا تعجب، یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس نے اسے نکال کر اب جو چکھا تو پتا یہ چلا کہ شراب سرکہ بن چکی ہے۔ ایک چیز تو آزما لی اس نے، کہا اب دوسری چیز کو آزمایا جائے۔ اس نے کہا کہ اب کتوں کو لایا جائے، پہلے سے تیار کیے گئے تھے یہ کتے، بڑے وحشی قسم کے، کہ جو کہیں بھی چلے جائیں، کسی سے نہ ڈریں، کسی سے نہ گھبرائیں۔ ان کو زنجیروں میں جکڑ کے لاکھ کھینچا گیا، لیکن کوئی زنجیر ایسی نہ تھی کہ جو اس کتے کو کھینچ کے لا سکے۔ اچانک زنجیریں ٹوٹی اور یہ کتے بھاگ گئے، کوئی ایک بھی نجف میں داخل نہیں ہوا۔ اسی موقع کے اوپر نادر نے اپنی شیعیت کا بھی اعلان کیا، اور اپنے سر کا تاج تھا جو امیر المؤمنین کے حرم میں رکھوا دیا، جو آج بھی موجود ہے، جو آج بھی امیر المؤمنین کے حرم میں وہ تاج موجود ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ تاج کی اہمیت پیدا ہوتا، یہ سمجھتے ہیں کہ حرم کی اہمیت ہے کہ تاج اسے مل گیا، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ تاج خوش نصیب ہے کہ امیر المؤمنین کے قدموں میں پہنچ گیا۔ اور بات آ گئی ہے تو عرض کرتا چلوں کہ یہ وہی تاج ہے جو آپ کے دہلی سے گیا تھا، یہ وہی تاج ہے، ابھی بھی اس کے نیچے لکھا ہوا ہے، اگر آپ جائیے میوزیم میں اس کے نیچے لکھا ہوا ہے کہ یہ وہی تاج ہے کہ جو نادر شاہ نے فتح ہندوستان کے موقع پر ہندوستان کے شاہ سے لیا تھا، جو ایران گیا اور پھر وہاں سے عراق آیا ہے۔ بہرحال وہ ایک تفصیلی بحث، میں جس واقعے کو عرض کرنا چاہ رہا ہوں، یہ نجف اشرف میں زیارت مکمل کر لینے کے بعد آیا کربلا معلی، اور اب جس کو ساتھ میں رکھا تھا اس کا کام یہ تھا کہ راستے بھر پورے کربلا کے واقعات کو اس کو بتائے، سارے واقعات اس نے بتائے، سارے مصائب، سارے مراحل، ساری مصیبتیں۔ جس شخصیت نے سب سے زیادہ نادر شاہ کو متاثر کیا
وہ امیر المؤمنین کے اس فرزند کی شخصیت تھی کہ جنہوں نے اپنے کو امام حسین پر قربان کر دیا تھا. جناب سرکار ابو الفضل العباس صلوات اللہ وسلم علیہ کی شخصیت نادر کو بڑا شوق پیدا ہوا کہ چلیں گے کربلا میں, سب سے پہلے سرکار وفا کی قبر مبارک کی زیارت کریں گے. اچھا, اس کے ذہن میں تصور یہ تھا کہ امام حسین صلوات اللہ وسلم علیہ کے حرم مطہر میں ہی کسی حصے میں سرکار وفا دفن ہیں. آیا کربلا, پوچھا کہاں پہ قبر ہے جناب عباس کی, بتایا گیا کہ امام حسین کا حرم مطہر یہ ہے, سرکار وفا کا حرم مطہر یہ ہے. بڑا تعجب ہوا کہ ان کی قبر الگ ہے. کہاں, کیوں؟ اس موقع کے اوپر مہدی نے بتایا کہ چونکہ خود سرکار وفا نے وصیت فرمائی تھی کہ میری میت کو اور میرے جنازے کو خیمے میں نہ لے جائیے گا, لہذا ان کی قبر مبارک بھی وہیں پر ہے جہاں پر جنازہ امام حسین نے چھوڑا تھا. کہا نہیں, یہ بات قابل قبول نہیں ہے. کوئی ایسی خاص وجہ ضرور ہے کہ جس کی بنا پر چوتھے امام نے سرکار وفا کو الگ خاص جگہ پر دفن کیا اور وہاں پہ حرم بنا ہے. کوئی خاص وجہ ضرور ہے. کہا یقیناً اس شخصیت کے معجزے اور کرامتیں اتنی زیادہ ہیں کہ جن کی بنا پر ان کو یہ عظمت ملی ہے, لیکن یہ آزمایا جائے. کیا کیا جائے؟ یہ آیا سرکار وفا کے حرم مطہر میں آیا اور جس موقع کے اوپر یہ زیارت کر رہا تھا, اچھا یہ شوق ہے کہ معلوم ہونا چاہیے کہ کیوں الگ دفن ہیں. اس نے ایک آواز سنی, کوئی جوان ہے جو رو کر بڑے دردناک لہجے میں کچھ کہہ رہا. اچھا یہ تھا ایرانی درواقعے, تھوڑی بہت عربی جانتا تھا لیکن اتنی عربی کہ جو ایک عام لہجہ ہوتا ہے, جو عوام کے, آپ جانتے ہیں کہ عربی زبان ایک عام لہجہ ہوتا ہے اور ایک فصیح عربی ہوتی ہے, تو عام لہجہ نہیں جانتا تھا. وہ ایک جوان ہے جو عام لہجے میں, بالکل دیہاتی لہجے میں کچھ کہہ رہا ہے. پوچھا اس نے کہ کیا کہہ رہا ہے؟ کہ یہ آیا ہے کچھ مانگ رہا ہے. کیا مانگ رہا ہے؟ اس سے پہلے کہ لوگ بتائیں, اس نے کہا کہ اس جوان کو میرے پاس لے کے آؤ. آیا, پوچھا کیا ہوا تمہیں؟ اچھا ٹرانسلیٹر ہے, کیا ہوا تمہارے ساتھ؟ کہا میری وائف ہے, اس کو میں لے کے آ رہا تھا رخصت کرا کے, اپنی سسرال سے اپنی وائف کو لے کے آ رہا تھا پہلی بار, راستے میں ڈاکووں نے میری وائف کو مجھ سے چھین لیا اور مجھ کو مار کر وہاں سے بھگا دیا گیا. میری وائف اس وقت صحرا میں ہے. میں آیا ہوں امیر المؤمنین کے فرزند سے اپنی زوجہ کو واپس لینے. اچھا جب انسان حاکم ہو, حکومت اس کے پاس ہو, تو ذرا انسان کے اندر غرور بھی پیدا ہوتا ہے. اس نے کہا ٹھیک, کون سی بڑی بات ہے, میں اپنے سپاہیوں سے کہتا ہوں ابھی جائیں گے ان ڈاکوؤں سے تمہاری وائف کو چھڑا کے لے آئیں گے. اچھا اس کو تو پتا نہیں کہ یہ کون ہے, وہ سمجھا کہ شاید کوئی پیسے ویسے والا دولت مند انسان ہوگا جو زیارت کرنے آیا ہے. اس جوان نے کہا نہیں, مجھے تم سے نہیں چاہیے, اگر تم سے لینا ہوتا تو میں اپنے قبیلے کے سردار کے پاس جاتا, مجھے تم سے نہیں لینا ہے, مجھے فرزند امیر المؤمنین سے لینا ہے. نہ جانے کس کمانڈ سے اس نے کہا کہ نادر شاہ نے کہا کہ ٹھیک ہے جا انہی سے لے لینا. اچھا اس کو تو ابھی معرفت نہیں ہے, کہا ٹھیک ہے انہی سے لے لینا, لیکن یہ یاد رکھو اگر کل صبح تک تمہاری وائف تمہارے پاس واپس نہیں آئی تو میں تو ڈھونڈواؤں گا نہیں, اپنے فوجیوں سے واپس نہیں دلواؤں گا, تو الگ بات ہے, میں خود تجھے سزا دوں گا. اب وہ بیچارہ, ابھی تک تو ایک وائف کا رونا اور درد لے کے آیا تھا, اب ایک مشکل اور بڑھ گئی کہ اب اس کو خود کو بھی بچانے کے لیے فریاد کرنی ہے. نادر شاہ واپس آ رہا تھا, اچانک اس نے دیکھا کہ خواتین کچھ خاص, اچھا عربوں کو دیکھا ہوگا آپ نے, شاید آپ لوگوں کا بھی مشاہدہ ہو کہ عرب جب خوش ہوتی ہیں عورتیں تو اپنے منہ سے خاص آوازیں نکالتی ہیں. نادر شاہ نے سنا کہ عورتیں کچھ خاص آوازیں نکال رہی ہیں. پوچھا کیا ہوا؟ کہ ایک عورت لائی گئی ہے کہ جو آئی ہے امیر المؤمنین کے بیٹے کے حرم میں اور یہ کہتی ہوئی آ رہی ہے کہ مجھے ابو الفضل العباس نے بچا لیا ہے. اللہ
نادر شاہ نے کہا اسے بلایا جائے. اچھا اب آئی وہ پورا واقعہ پوچھا, اس نے بھی بالکل وہی بات بتائی کہ میں اپنے گھر سے آ رہی تھی, راستے میں ڈاکوؤں نے مجھ کو گھیرا اور مجھ کو پکڑ لیا گیا, اور اس کے بعد میرے شوہر کو مارا گیا اور شوہر کو رخصت کر دیا گیا, اور میرا شوہر آ گیا تو مجھے پتہ نہیں کیا ہوا ہے. اب اس کے بعد جملہ سنی, وہ کہتی ہے کہ میں اس صحرا میں اکیلی کھڑی تھی اور میرے سامنے یہ اپنے اپنے انداز کے جو انسان تھے وہ مجھے گھیرے کھڑے تھے. میں بس یہی جملہ کہے جا رہی تھی کہ اے فرزند امیر المؤمنین, میں کربلا آپ کی پناہ میں آ رہی تھی. چونکہ عربوں کا اس قبیلے کا خاص دستور تھا کہ رخصت کے بعد پہلے جناب عباس کی بارگاہ میں لے کے آتے ہیں. کہنے لگی کہ میں کہہ رہی تھی کہ مولا میں آپ کی زیارت کے لیے آ رہی تھی, مولا میں خود کو آپ کی پناہ میں دیتی ہوں. کہتی ہے کہ میں نے اچانک دیکھا کہ ایک گھڑ سوار تشریف لائے, اور آنے کے بعد انہوں نے ان سارے ڈاکوؤں کے سامنے یہ کہا کہ اس خاتون کو چھوڑ دیا جائے, اور ان ڈاکوؤں نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ بڑی محنت سے ہم نے اسے حاصل کیا ہے. کہا تلوار چمکنے لگی اور نتیجے میں یہ سارے افراد زمین پہ گر کے مرنے لگے. اور اس کے بعد کہتی ہے کہ وہی شخصیت مجھے لے کے اس حرم تک آئی ہے, اور اب میں اپنے شوہر کے پاس جانا چاہتی ہوں. یہ ساری عورتیں اسی لیے خوشیاں منا رہی ہیں. نادر شاہ نے کہا کہ یہ بتاؤ تمہیں کیسے پتا کہ وہ کون شخصیت تھی؟ سنیں گے آپ. وہ خاتون کہتی ہے کہ مجھے دوسرے گھوڑے پہ بٹھایا تھا اور میں حرم کی طرف آ رہی تھی. اب جو میں نے اپنی نظروں کو بڑی ہمت جٹا کے اٹھا کر دیکھا تو جو غازی مجھے لے کے اپنے حرم کی طرف آ رہا تھا اس کے دونوں بازو قلم تھے. وہ غازی کہ جس کے دو بازو میدان کربلا میں قلم ہو گئے تھے, وہ اس خاتون کی مدد کرنے کے لیے آیا تھا. لیکن ایک جملہ سنو گے عزاداروں, وہ کہتی ہے کہ میں راستے بھر یہ جملہ سنتی جا رہی تھی کہ وہ غازی کہتا جا رہا تھا تمہاری عزت کی حفاظت کرنا ہماری ذمہ داری ہے, تمہاری عفت کی حفاظت کرنا ہماری ذمہ داری ہے, تم میری پناہ میں آ رہی تھی. اور یہ کہتے کہتے آقا کی آنکھوں سے اشک جاری تھے. میں نہیں جانتی کہ وہ کیوں رو رہے تھے. ہاں میرا دل کہتا ہے شاید غازی یہ سوچ رہے ہوں گے کہ ہاں صحرا میں ایک خاتون کو تو بچا لیا گیا, لیکن ہائے کربلا جہاں سیدانیوں کے سروں کا پردہ بھی چھینا گیا, سیدانیوں کو اسیر بھی بنایا گیا, سیدانیوں کے گلے میں رسیاں بھی ہیں. عزاداروں سن سکو گے, اسی چھوٹے سے قافلے میں ایک ننھی سی بچی بھی ہے کہ جس کے گلے میں ریس مانے ظلم ہے. جہاں کوئی مصیبت آتی ہے یہ اپنے چچا کو آواز دیتی ہے, اے چچا میں زیادہ مصائب نہیں پڑھوں گا لیکن ایک جملہ عرض کرنا ہے. مرحوم مکرم نے لکھا ہے کہ جس موقع کے اوپر معجزے کے ذریعے سے ہمارے چوتھے امام سرزمین کربلا پہ آئے اور ان شہداء کو دفن کرنا شروع کیا, امام حسین کے جسم اطہر کو دفن کر لینے کے بعد سید سجاد نہر فرات کی طرف بڑھے. سنو گے عزاداروں, اب جو یہ جوان چاہتے ہیں, بنی اسد کے جوان چاہتے ہیں کہ مدد کریں, فرماتے انا معیہ من یعیننی, مجھے تمہاری مدد نہیں چاہیے ہے, میرے مددگار میرے ساتھ موجود ہیں. اور یہ کہے کہ سید سجاد اس جنازے کے قریب آئے جو نہر فرات کے قریب موجود تھا. جنازہ بلند کیا, ایک قبر تیار تھی, اس قبر میں جنازے کو لے کے اتر گئے. عزاداروں مقتل کی لفظیں ہیں. اب جو سید سجاد اس قبر میں موجود ہیں یہ سارے جوان دور کھڑے دیکھ رہے ہیں. آقا اب قبر سے باہر آتے ہوں گے لیکن سید سجاد قبر سے باہر نہیں آ رہے ہیں. ان سب نے بڑی ہمت کی, آگے بڑھے. اب جو عجیب منظر دیکھا یہ سب رونے لگے. سید سجاد کٹی ہوئی گردن کے اوپر اپنا رخسار رکھے ہوئے آواز دے رہے تھے, اے چچا آپ یہاں سو رہے ہیں, وہاں میری پھپھیا شام کی طرف روا دوا ہے, اے چچا ساری
ہماری پھوپھیوں کے پردے کو لے لیا گیا ہے. عزاداروں ایک جملہ ملتا ہے, اے چچا وہ چار سالہ سکینہ ہر تماچے پہ آپ کو یاد کرتی ہے, ہر تازیانے پہ آپ کا نام لیتی ہے. لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. إلهي بحق الزهرة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها أن تصلي على محمد وآل محمد. پروردگار امام حسین کی مظلومیت کا واسطہ ہم سب کے آقا اور مولا کے ظہور میں تعجیل فرما. ہم سب کی طرف سے آقا کی بارگاہ میں تعزیت و تسلیت پیش فرما. پروردگار پروردگار حضرت کے رکاب میں ہم سب کو شہادت نصیب فرما. پروردگار ہم کو اور ہماری نسلوں کو امام حسین کا عزادار قرار فرما. پروردگار وہ مؤمنین جو بیمار ہیں ان سب کو شفائے کامل و عاجل عطا فرما. جو مؤمنین پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. پروردگار یہ مرکز اور اس کے جیسے جتنے بھی مراکز امام حسین کی خدمت کر رہے ہیں ان سب کو ہمیشہ کامیابی عطا فرما. پروردگار جو مؤمنین امام حسین کے خدمت گزار ہیں ان سب کی توفیقات میں اضافہ فرما. پروردگار جو مؤمنین اس دنیا سے اٹھ گئے جوار امام حسین میں جگہ عنایت فرما. ہم سب کو عاقبت بخیر فرما. میدان محشر میں امام حسین کے ساتھ محشور فرما. اس دنیا میں جن کے دلوں میں امام حسین کی زیارت کا شوق ہے ان کو یہ سعادت عطا فرما. پروردگار پروردگار شب اول قبر سرکار امیر المؤمنین کی زیارت اور شفاعت نصیب فرما. پروردگار دین کے خدمت گزار جہاں جس لباس میں بھی ہیں ان سب کی توفیقات میں اضافہ فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. التماس ہے ایک دفعہ سورہ حمد اور سورہ توحید کی تلاوت فرما کے جملہ مومنین و مومنات جو اس دنیا سے اٹھ گئے, بالخصوص اس مرکز کے خدمت گزار مرحومین, ان سب کے لیے ایصال ثواب فرما دیں.